وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدى من نفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين قال المفسر ثم قال تعالى مصليا للمؤمنين ولا تهنوا وإلا تضعفوا بسبب ما جرى ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين العاقبة والنصرة لكم أيها المؤمنون اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ سورۃ آل عمران کی ان آیات مبارکہ کی تفسیر فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے مومنوں کو تسلی دیتے ہوئے ارشاد فرمایا ولا تہنوا یہ وہن سے ہے کہ کمزوری کیوں دکھاتے ہو کیوں ضعف اختیار کرتے ہو بسبب ما جرا کہ جو واقعات پیش آئے مسلمانوں کے لیے بہت بڑا امتحان آیا اور جب ایک کافر نے اعلان کیا بدبخت نے قدمات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے تو صحابہ بالکل ان کے دل و دماغ جو تھے وہ بھی کام چھوڑ گئے اور صحابہ کمزور ہو گئے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہم سے جدا ہو گئے اور یہ ان کے لیے کوئی معمولی سا حادثہ تو نہیں تھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تسلی دی کہ ولا تہنوا کیوں کمزوری کا اظہار کرتے ہو جنگوں میں ایسے حالات ہوتے ہیں جنگ تو پھر جنگ ہے نا جنگ کوئی ایسی بات تو نہیں کوئی شادی تو نہیں جنگ تو آخر جنگ ہے تو جنگ میں تو نقصان بھی ہوں گے قتل بھی ہوں گے زخم بھی لگیں گے چوٹیں بھی آئیں گی تو یہ سب کچھ متوقع چیز ہے تو کمزوری کا کیوں دکھاتے ولا تحزنوا اور نہ تم غم کرو انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین ہر حال میں تم سر بلند ہو بس تم اپنے ایمان پہ جمے رہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت پہ جمے رہو وقتی طور پر اگر کہیں شکست آ گئی ہے تو اس کے اسباب پہ غور کرو کہ یہ تمہارے اپنے اندر کمزوریاں تھیں جن کی وجہ سے شکست آ گئی اگر تمہارے اندر وہ کمزوریاں نہ ہوتی تو مومن تو کبھی شکست نہیں کھا سکتا اور پھر یہ بھی تمہارے لیے خوشخبری ہے کہ انجام تمہارا ہے عاقبت تمہاری ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اور کافر اور مشرک جو ہیں ان کے لیے دنیا بھی برباد ہے اور آخرت بھی برباد خسرت دنیا والآخرہ نہ ان کی دنیا میں کامرانی ہے اور نہ آخرت میں کام دنیا میں بھی آخر انہوں نے ذلیل ہونا ہے خوار ہونا ہے یا اللہ کے عذاب کا شکار ہونا ہے اور آخرت میں دائمی عذاب تم تو ہر حال میں کامیاب ہو کہ تمہارے صحابہ اگر قتل ہو گئے مرتبہ شہادت پہ پہنچ گئے اور شہید کا کتنا بڑا رتبہ کہ اللہ نے انبیاء اور صدیقین کے بعد جو ہے وہ شہداء کا ذکر فرمایا اور اگر تمہیں زخم لگے ایک ایک زخم پہ تمہارے لیے اجر ہے تم پر مصیبت اور غم کے پہاڑ ٹوٹ پڑے اس پہ صبر کرو گے اس پہ بھی اجر ہے مومن تو ہر حال میں کامیاب تو اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کی تسلی کے لیے اور ایمان والوں کی تسلی کے لیے یہ آیات اتاری ف
فرماتے ہیں یمسسکم قرحن فقد مس القوم قرحن مثلہ ای ان کنتم قد اصابتکم جراح وقتل منکم طائفہ فقد اصاب اعداؤکم قریبا من ذلک من قتل وجراح وتلک الایام نداولها بین الناس ای ندیل علیکم الاعداء تارة وَإِن كَانَتْ لَكُمُ الْعَاقِبَةُ لِمَا لَنَا فِي ذَلِكَ مِنَ الْحِكْمَةِ اب اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، پہلے تو تسلی کا ایک انداز تھا کہ بھئی تم کمزوری کیوں دکھاتے ہو، تم غم کیوں کرتے ہو، عاقبت کامیابی تمہارے لیے ہے۔ اور اسی جنگ احد میں جیسے میں نے کل عرض کیا تھا کہ جنگ احد میں بھی اگر آپ دیکھیں تو عاقبت جو ہے وہ مومنین کے حق میں، اس لیے کہ کافر مدینہ منورہ سے ناکام واپس لوٹ گئے، صرف صحابہ شہید ہو گئے اور تو قبضہ تو نہیں کر سکے، یعنی مدینہ منورہ تو نہیں فتح کر سکے، نہ مدینہ منورہ میں داخل ہو سکے، تو اللہ نے پھر بھی تو تمہاری مدد کی کہ الٹا صحابہ نے ان کا تعاقب کیا، او بدر صغرہ تک تعاقب کرتے رہے۔ جب آپ مدینہ جاتے ہیں نا پرانے راستے سے، تو ایک ہے بدر کبرہ جہاں جنگ ہوئی تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح نصیب، اس بدر کبرا کے اور آگے مدینے کی طرف جائیں تو پھر ایک اور جگہ آئے گی، اس کا نام ہے بدر صغرا، اس کے بعد ہے پھر وہ بیر استراحہ جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام فرمایا۔ تو بدر صغرا تک مسلمانوں نے تعاقب کیا کافروں کا، تو بہرحال اللہ نے فرمایا۔ اچھا اب دوسری تسلی کا عنوان، اللہ نے فرمایا میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے ایمان والے صحابہ سے کہیں کہ اگر آج تمہیں زخم لگے اور تمہاری جماعت کے لوگ شہید ہوئے ہیں تو دشمن بھی تو مارا گیا، بدر میں ان کے بھی تو 70 مارے گئے تھے، ان کو بھی تو زخم لگے تھے، وہ بھی تو قید ہوئے تھے، تو کوئی ایسی بات تو نہیں ہے، یہ تو ہمارا نظام ہے کہ کبھی ڈول ادھر ہو جاتا ہے کبھی ادھر ہو جاتا ہے، کبھی فتح ہوتی ہے کبھی شکست ہوتی ہے، ہم کبھی دولت دے کر آزماتے ہیں کبھی دولت لے کر آزماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے امتحان ہیں، وہ کسی کو غریب بنا کر آزماتے ہیں کسی کو غنی بنا کر آزماتے ہیں۔ اس لیے حضرت امیر المؤمنین سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جب مسلمانوں کی فتوحات ہو گئی ماشاءاللہ، او روم فتح ہو گیا، کسرا خطہ فتح ہو گیا، کیسریت ختم ہو گئی، ہرکلیت ختم ہو گئی، اسلام کا پرچم جو ہے مشارق الارض و مغاربہ تک پہنچ گیا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ابتلینا بالضراء فصبرنا ثم ابتلینا فی السراء فلم نصبر، آپ نے فرمایا پہلے تو اللہ نے ہمارا امتحان لیا ہماری غربت سے کہ ہم پر فقر ہے، کھانے کو نہیں ملتا، روٹی نہیں ہے، جگہ نہیں ہے، ٹھکانا نہیں ہے، دو دو کھجوریں کھا کے ہم زندگی گزار رہے ہیں، تو پہلے تو ہمارا یوں امتحان آیا، اور اب اللہ نے ہمارا امتحان دیا ہے ہمیں دولت دے کر کہ اب قدم قدم پہ پیسہ ہے، بیت المال بھرے ہوئے ہیں، خزائن ہیں، غنائم ہیں، فتوحات ہیں، حتیٰ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے حکم دیا کہ ہمارے ملکوں میں کوئی یہودی ہے، کافر ہے، بوڑھا ہے، بیکار ہے، اس کو بھی وظیفہ دے، اس کو بھی وظیفہ دے دو۔ اصل میں بڑماری بڑی بد قسمتی ہے، اور تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، یہی کہہ سکتا ہوں کہ ہماری بد نصیبی ہے کہ ہمارے اسلام کے جتنے اچھے اعمال ہیں وہ دشمنوں نے لے لیے، اور ان کے جتنے گندے افعال ہیں وہ ہم مسلمانوں نے لے لیے۔ اب آپ یورپ کے ملکوں میں جائیں آپ کو سوشل سیکورٹی ملے گی باقاعدہ، کہ وہاں ان کا ایسا ایک نظم ہے کہ ہر آدمی کا علاج، ہر آدمی کی تعلیم، آدمی بوڑھا ہو جائے وظیفہ، نوکری چھوٹ گئی آپ کی، نوکری ایک جگہ سے کمپنی نے آپ کو نکال دیا، کوئی غم نہیں آپ کو، آپ جا کے رپورٹ کریں گے آپ کو باقاعدہ ہفتہ وار وظیفہ ملے گا جب تک نوکری نہ ملے، اور آپ کا بچہ پیدا ہوگا وظیفہ، اچھا اور جتنے بچے زیادہ ہوتے جائیں گے اتنی وظیفہ بڑھتا چلا جائے گا، حتیٰ کہ پہلے دن جب بچے کی ولادت ہوتی ہے تو دودھ کی بوتلیں بھی ساتھ لکھی جائیں گی کہ اتنی بوتل دودھ آپ کو پہنچے گا۔ تو یہ سارا نظام اصل میں سیدنا عمر کا تھا رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا نظام نہیں تھا، انہوں نے تو سیدنا امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ انہوں نے اپنے وقت میں حکم دیا تھا کہ میری سلطنت میں کوئی بھوکا نہیں ہوگا، کوئی بیکار نہیں ہوگا، بیت المال سے وظیفے دو،
اور ساتھ یہ بھی حکم دیا تھا کہ اگر کوئی یہودی ہے، نصرانی ہے، عیسائی ہے، مجوسی ہے، کسی مذہب پہ ہے لیکن وہ بوڑھا ہے، بیکار ہے، ضعیف ہے اور مسلمانوں کے خلاف تلوار نہیں اٹھاتا، لڑتا نہیں ہے مسلمان، اس کو بھی وظیفہ دے، کیونکہ ہمارے ملک میں رہتا ہے اور اقلیتوں کی حفاظت کے ہم ذمہ دار ہیں۔ اسی طرح اسلام نے یہ حکم دیا تھا کہ اللہ کسی ملک پہ غلبہ دے دے تو دوسرے مذہب والوں کے عبادت خانے کو کبھی نہ گراؤ۔ اسلام نے حکم دیا کہ اگر کوئی کنیسہ ہے، کوئی گرجا ہے، کوئی معبد ہے، کوئی مجوس کا عبادت خانہ ہے، کوئی آتش پرستوں کا، مت گراؤ۔ اسلام نے کہا رہنے دو سب کو۔ اسی طرح یہ حکم اسلام نے دیا تھا کہ کسی مذہب کے عالم پر کبھی تلوار نہ اٹھاؤ، چاہے وہ یہودی ہے، چاہے وہ نصرانی ہے، چاہے وہ کسی مذہب سے تعلق رکھتا ہے، ان کا پادری ہے، پنڈت ہے، ان کا احبار ہے، خبردار ان کو قتل مت کرو، الا وہ تلوار لے کر میدان میں مقابلے پہ آئے۔ اگر تلوار لے کر مقابلے پہ آئے تو ٹھیک ہے، وہ حربی ہے، وہ لڑ رہا ہے تو تم بھی لڑو گے، ورنہ حضور نے حکم دیا خبردار کسی عورت کو قتل نہ کرو، کسی بوڑھے کو قتل نہ کرو، کسی راہب کو قتل نہ کرو، کسی غیر مذہب کے عبادت خانے کو نہ گراؤ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ خبردار ان کے بتوں کو بھی گالی مت دو، یعنی جن کو انہوں نے اللہ کے مقابلے پہ خدا بنایا ہوا ہے، فرمایا خبردار ان کو گالی مت دو۔ وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ۔ اسی طرح پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو جب اللہ نے وسعت دے دی، اللہ نے اموال غنیمت دے دی، آپ نے سب کے وظائف جاری کیے کہ کوئی یاد، بلکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ اعلان آج تک تاریخ میں ریکارڈ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اگر فرات کے دریا کے کنارے پر کسی بکری کی ٹانگ ٹوٹ جائے اور وہ چرنے سے رہ جائے اور بھوکھی رہ جائے تو اس کا بھی قیامت میں عمر کو جواب دینا ہوگا۔ اور آپ نے فرمایا کہ اگر میرے دور میں کسی دریا کے کنارے پہ کوئی کتا بھوک سے مر گیا، اس کا بھی میں جواب دے ہوں کہ چاہے کتا ہے، حیوان تو ہے نا، جاندار تو ہے، اس کے اندر روح تو ہے، اس کی ہم نے حفاظت کرنی ہے، اس کو ہم نے انتظام دینا ہے۔ تو یہ سارا جتنی اچھا، اسی طرح اسلام نے حکم دیا کہ اگر گواہی کا معاملہ آ جائے، تمہارا باپ ہے، بیٹا ہے، بھائی ہے، بیوی ہے، بچے ہیں، یا تمہارا دشمن ہے، سچی بات کرو، جھوٹی بات کبھی نہ کرو۔ یہ اسلام نے حکم دیا تھا کہ تم ایک کپڑا بیچ رہے ہو اور اس میں کسی جگہ کوئی نقص ہے تو گاہک کو بتلا دو کہ بھائی میرے کپڑے میں یہ نقص ہے، دیکھ لو، اس میں یہ بات ہے، یہ داغ ہے، ایک دیکھ لو، لینا ہے میں اتنی پیسے کم کر دیتا ہوں، تمہیں قبول ہو لے لو، نہیں تو بغیر اگر اپنا عیب بتلائے ہوئے تم نے بیچ دیا ہے تو اسلام نے کہا تم نے دھوکہ دیا ہے، یہ بے حرام، اسلام نے پابندی لگا دی۔ اسی لیے اسلام نے ایک حکم دیا کہ اگر کوئی آدمی مثلا گائے خریدتا ہے، بھینس خریدتا ہے، بکری خریدتا ہے تو اس نے آ کر مالک سے پوچھا تو اسلام کہتا ہے کہ دھوکہ مت دو، کہ جیسے بعض جاہلیت میں لوگ کرتے تھے کہ دو تین دن گائے کا دودھ نہ نکالا، اب جس دن گاہک آئے گا دیکھنے کے لیے تو ماشاءاللہ تو اس کے پاس تو بہت دودھ ہے، چونکہ دو دن تو نکالا نہیں گیا، اس نے کہا جی دیکھ لیں آپ، دودھ نکال کے، دودھ نکالا ماشاءاللہ 10 کلو، گھر گیا تو 1 کلو بھی نہیں ہے۔ تو اسلام نے کہا یہ بے حرام ہے، تم کسی کو دھوکہ نہیں دے سکتے۔ اسی لیے اسلام نے یہ بھی شرط لگائی کہ اگر ہم نے مثلا جانور خریدا ہے تو میں آپ سے شرط لگاؤں گا کہ بھی 3 دن تک مجھے اختیار ہے اس کو دیکھنے کا، میں 3 دن اس کا دودھ گھر میں جا کے دیکھوں گا، جو تم نے کہا ہے اتنا ہے تو تیرا میرا سودا پکا، اور اگر یہ دودھ اتنا نہ ہوا تو تیرے گائے واپس، میرے پیسے واپس۔ اسلام نے کہا کہ یہ شرط رکھ لی۔ اچھا اب دیکھو کتنا اسلام رعایت دے رہا ہے، اسلام کہتا ہے شرط ہو گئی، 3 دن کے بعد تم نے اس کو گائے واپس کر دی، وہ بات صحیح نہیں نکلی، اس نے کہا تھا کہ 5 کلو دودھ دیتی ہے، وہ دیتی ہے 2 کلو، 5 کلو والی بات غلط تھی، تم گائے واپس کر دو پیسے، لیکن 3 دن تم نے دودھ تو استعمال کیا ہے نا اس کا، اس لیے اسلام نے کہا اس کا بھی معاوضہ ادا کر۔
گو کوئی ایسی بات نہیں تھی، اسلام نے کہا گو گنجائش ہے کہ تم نے شرط کی تھی، اس نے قبول کی تھی، تم دینے کے پابند نہیں ہو، لیکن پھر بھی اسلام کہتا ہے نہیں، آخر تم نے اس کا دودھ پیا تو ہے نا، اب اس کو چیز خالی واپس نہ کرو بلکہ اس کو اس کا بھی بدل دے دو تاکہ کسی کا ایک حق جو ہے وہ تمہارے ذمے باقی نہ رہ جائے۔ یہ ساری چیزیں ہمیں اسلام نے سکھلائی تھی، نظافت ہمیں اسلام نے سکھلائی تھی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ حضور نے فرمایا کہ نظافت جو ہے صاف رہنا، پاک رہنا اور لباس کا صاف رکھنا جو ہے یہ ایمان کا حصہ ہے، حضور نے فرمایا یہ ایمان میں داخل ہے، یعنی باہر کے لوگوں کے نزدیک تو صفائی جو ہے ایک عادت ہے، ایک اچھی بات ہے، لیکن ان کے دین میں داخل نہیں ہے، ان کے ایمان کا حصہ نہیں ہے۔ مسلمان کے لیے تو نظافت ایمان کا حصہ ہے، اسی لیے اسلام نے ہمیں، یعنی آپ اندازہ کریں، اس سے بڑا کوئی رعایت ہو سکتی ہے کہ اگر کسی غریب آدمی نے بصل کھا لیا، غریب آدمی ہے، روٹی ہے نہیں، کیا کرے بیچارہ، ہمارے غریب تو اب بھی یہی گزارا کرتے ہیں نا، کسی نے بصل توڑ لیا، کسی نے لسی کے ساتھ لقمے کھا لیے، بصل کھا لیا، بصل حرام بھی نہیں حلال ہے، لیکن حضور نے فرمایا تیرے منہ سے کچے بصل کی جو بو آئے گی تم مسجد میں نماز کے لیے نہ ہو، وہیں گھر میں اپنی پڑھ لو تاکہ تم دوسرے مسلمان کو تکلیف نہ پہنچاؤ کہ تمہاری بدبو سے وہ بیچارہ پریشان ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ، آپ دیکھو نا کوئی بات، ہمارے بھائی حکا پینے والے ہوتے ہیں یا سگریٹ کے بہت زیادہ عادی ہوتے ہیں، ان کے ساتھ سجدہ کرو تو اللہ معاف کرے، معلوم ہوگا کہ تم کہیں جہنم میں گر گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے، امتحان ہو جاتا ہے، اگلا پچھلا قرآن بھول جاتا ہے کہ میں نے پتہ نہیں کیا پڑھا تھا اور کیا سنا تھا اور امام نے کون سی قرآت پڑھی تھی۔ تو اسلام کسی کو اتنی ہوا سے بھی تکلیف دینے کا روادار نہیں، یعنی آپ اندازہ کریں یہ ساری باتیں اسلام کا حکم تھا۔ اس سے بڑی رعایت کیا ہو سکتی ہے کہ اسلام نے اگلے دن، جیسے ایک آدمی مسئلہ پوچھ رہا تھا نا کہ جی ہم نے ایک دو لاکھ روپیہ ایک آدمی کو قرض دے دیا، اب مکان ہم نے لے لیا رہن میں، اب مکان ہم استعمال کر رہے ہیں، او خدا کے بندے، اگر رہن تم استعمال کر رہے ہو، مکان کا کرایہ ہے مثلا 2000 روپے، تو 2000 روپے کے حساب سے 24000 روپے سال کا تم فائدہ حاصل کر رہے ہو، اس سے بڑا کوئی سود ہے کہ 2 لاکھ روپیہ بھی تم نے لینا ہے، اور جب تک وہ 2 لاکھ نہ دے مکان میں بھی بیٹھے ہو، نہ اس سے کبھی غریب سے 2 لاکھ کٹھا ہوگا نہ تم مکان سے نکلو گے، لہذا تم نے تو بڑا اچھا حاصل کر لیا، اور آخر میں خلاصہ یہی کرو گے کہ جی پیسے لاؤ یا مکان کی قیمت کرو اور باقی لے لو، یہ تو ظلم ہے، یہ کوئی شریعت اجازت نہیں دے۔ رہن کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اگر اعتماد نہیں ہے، بھائی میں نے آپ سے 10000 ریال قرض لیا، آپ نے کہا دیکھیں جی آپ کا میرا لین دین نہیں ہے، آپ 10000 کی کوئی چیز میرے پاس امانت رکھ دیں، رحم بخش، میں نے اپنے گھر کے زیور 10000 ریال کے آپ کے پاس امانت رکھ دی، اس نے باندھا محفوظ کر کے رکھ دیا کہ جی فلاں تاریخ کو آپ مجھے پیسے دیں گے، اگر نہیں دیں گے تو میں ان کو بیچ کر اپنا اصل لے لوں، اگر تمہارے پیسے بچ گئے تو میں واپس کر دوں گا، کم ہو گئے تو تم مجھے دے دو گے، تاکہ اس بیچارے کا وہ پیسہ محفوظ ہو جائے۔ یہ تو نہیں کہ آپ وہ زیور کرایے پہ چلانے شروع کر دیں، یہ تو کوئی نہیں کہ اس کے استعمال سے فائدہ حاصل کر لے۔ اسلام اتنا بلند ہے کہ ایک اللہ کے ولی، اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، ایک مکان میں رہتے تھے، کچا مکان تھا، اور جب لکھا جاتا تھا، پہلے دور میں آپ کو یاد ہے کہ سیاہی ہوتی تھی اور کانے کی قلمیں ہوتی تھی، تو جب لکھتے تھے تو سیاہی رہ جاتی تھی، تو مٹی ڈال دیتے تھے کہ بھی خشک ہو جائے، اس وقت یہ نئی چیزیں تو ایجاد ہوئی نہیں تھی کہ بھی یہ سیاہی پروف کاغذ رکھ دو یا یہ رکھ دو، یا بھی پین ایسے آ گئے ہیں کہ وہ سیاہی زیادہ پھیلتی نہیں، وہ پہلا دور تھا۔ تو انہوں نے مکان جس میں رہتے تھے اس کی دیوار بوسیدہ تھی، اس سے تھوڑی سی مٹی لے کے اس خط پہ ڈال دی، اور خط خشک ہو گیا، بند کیا، رات کو جب سوئے تو خواب میں تنبیہ ہوئی کہ تم نے یہ مکان رہنے کے لیے کرائے پہ لیا ہے، مٹی تو نہیں خریدی، تم نے جو مٹی استعمال کی ہے تو مالک سے اجازت لی ہے؟ آپ اندازہ فرمائیں اسلام کتنا اہم ہے، لیکن ہم نے اس کو، حضرت حاجی امداد اللہ رحمت اللہ علیہ کے بارے میں لکھا ہے، حضرت حاجی صاحب مہاجر مکی کے نام سے جو مشہور تھے، مکہ میں فوت ہوئے، جنت المولیٰ میں دفن ہوئے، اور بڑے بڑے علماء ان کے
بیعت تھے، مرید تھے، بہت اللہ والے لوگ تھے۔ تو ایک دفعہ پرانے دور کی بات ہے، مکہ مکرمہ میں رہتے ہوئے مدینہ منورہ جا رہے تھے حضرت۔ اونٹوں کا سفر ہوتا تھا اس دور میں، اونٹ کرائے پہ ہوتے تھے اور قافلے چلتے تھے۔ ایک دوست نے آ کر حضرت کی خدمت میں ایک خط پیش کیا، اس نے کہا حضرت مدینہ شریف آپ، میں نے سنا ہے آپ جا رہے ہیں، یہ ایڈریس لکھا ہوا ہے، یہ خط فلاں آدمی کو مدینہ میں پہنچانا ہے۔ آپ نے فرمایا بیٹا ٹھہر جاؤ، میں آپ کا خط لے جاؤں گا لیکن اونٹ والا آ جائے۔ اس نے کہا حضرت خط آپ نے لے جانا ہے، اونٹ والے کا کیا تعلق ہے میرے خط کے ساتھ؟ انہوں نے فرمایا کہ نہیں، جب میں نے اونٹ والے سے کرایہ طے کیا مدینہ منورہ کا، تو جو میں نے اس کو سامان دکھلایا ہے اس میں یہ خط شامل نہیں تھا۔ اب اس خط کا جب وزن بڑھ جائے گا تو قیامت میں کون جواب دے گا؟ یا تو وہ اونٹ والا راضی ہو جائے گا بھی ڈال دو، اگر وہ راضی نہیں ہوتا تو میں نہیں لیتا۔ اور آج ہمارا تو اچھا آدمی وہ ہوتا ہے کہ اگر ایئر لائن 20 کلو الاؤ کرے تو وہ 100 کلو لے جائے، کہتے ہیں بڑا قابل آدمی ہے، سفر کا بڑا ماہر ہے، کہ 20 کلو وزن میں، 20 کلو کندھے پہ، 20 کلو ہاتھ میں۔ اور جو وہاں ڈیوٹی پہ کھڑے ہوتے ہیں کاؤنٹر پہ، وہ اگر مہربان ہو جائیں ماشاءاللہ تو 200 کلو ڈال دو۔ پوچھو ان سے بھی تمہارے ابا کی ایئر لائن ہے، تم تو خود ملازم ہو، تمہیں کیا حق پہنچتا ہے کہ تم کسی کو کہہ دو کہ 40 کلو زیادہ ڈال دو؟ تم تو خیانت کے ارتکاب کر رہے ہو، بددیانتی کر رہے ہو، تم تو مجرم ہو۔ جیسے سامان لے جانے والا مجرم ہے، غلط رعایت دینے والا بھی تو مجرم ہے۔ تو یہ باتیں جو تھیں، آج تو ہمیں یہ عجیب لگتی ہیں نا، نئی باتیں لگتی ہیں کہ پتہ نہیں یہ مولوی لوگ پتہ نہیں کون سے زمانے کی باتیں کر رہے ہیں۔ اب تو دور بدل گیا بھائی، اب تو ترقی یافتہ لوگ ہی وہی ہوتے ہیں جو دوسرے کی ٹکٹ پہ چلا جائے، ٹکٹ کسی کی سفر کوئی کر رہا ہے، پاسپورٹ کسی کا، فوٹو کسی کا ہے، کہتے ہیں جی بڑا بڑا قابل آدمی ہے جی۔ اچھا قابل آدمی ہے کیا مطلب ہے قابلیت کا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو یاد رکھیں، تو اسلام نے ہمیں سکھلایا تھا، اسلام نے ہمیں سبق دیا تھا کہ بھئی تم تو مومن ہو، اللہ نے فرمائی یمسسکم قرحن، اگر تم کو زخم پہنچے فقد مس القوم قرحن مثلو، تو اس قوم تمہاری مخالف جو ہیں کافر، ان کو بھی تو پہنچے، تمہارے آدمی شہید ہو گئے، ان کے نہیں مارے گئے بدل میں؟ تو انہوں نے تو ہمت نہیں آ رہی اور تم مسلمان ہو کے بزدلی دکھلا رہے ہو۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایک دوسرے محبوبانہ انداز میں اللہ پاک نے اپنے پیارے مومنین بندوں کو تنبیہ فرمائی اور فرمایا یاد رکھو یہ فتح شکست کا، تلک الایام نداولھا بین الناس، یہ تو ہم دنوں کو پھیرتے رہتی ہیں، کبھی غلبہ کبھی مغلوب، کبھی کامیابی کبھی ناکامی، یہ تو ہماری حکمتیں ہیں اس کے اندر۔ وليعلم اللہ الذین آمنوا ويتخذ منكم شهداء واللہ لا يحب الظالمین۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ جنگ میں ہم کبھی شکست دیتے ہیں، کبھی فتح دیتے ہیں، کیوں شکست کیوں دیتے ہیں؟ تاکہ تمہارا امتحان ہو جائے کہ سچے ایمان والے کون ہیں۔ اور شکست کیوں دیتے ہیں؟ وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ، اگر شکست نہیں ہوگی تو پھر تمہیں شہادت کیسے ملے گی؟ پھر مرتبہ شہادت پہ کیسے پہنچو گے؟ اگر ہمیشہ تم کامیاب رہو، ہمیشہ تم غالب رہو، ہمیشہ تم جیتتے رہو، جب تمہیں تکلیف نہ پہنچے مرتبہ شہادت تمہیں کیسے ملے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت۔ وَلْيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ۔ اور کبھی کسی کے دل میں یہ شبہ ہو سکتا ہے کہ آج کافروں کو جو فتح ہو گئی ہے، اللہ تو اپنے پیاروں کی مدد کرتے ہیں، دشمنوں کی مدد نہیں کرتے۔ اللہ نے فرمایا ان کی فتح کو یہ نہ سمجھنا کہ میں انہیں محبوب رکھتا ہوں، بلکہ اللہ کسی ظالم کو محبوب نہیں رکھتے، محبوب تو تم میرے ہو لیکن میری حکمتیں ہیں۔ کبھی میں اپنے محبوبوں پر بھوک مسلط کر دیتا ہوں، کبھی میں اپنے پیاروں پر تکلیفیں مسلط کر دیتا ہوں،
دیتا ہوں، کبھی میں اپنے پیاروں کو آزمانے کے لیے دکھوں میں ڈال دیتا ہوں۔ اس لیے میرے نبی پاک کی حدیث مبارک ہے، آقا انعامدار سرکار مدینہ نے ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا شد ابتلاءً الانبیاء فالامثل ثم الامثل۔ حضور نے فرمایا کہ سب سے زیادہ تکلیفیں، سب سے زیادہ مصیبتیں انبیاء پہ آتی ہیں، انبیاء کے بعد جیسے جیسے درجہ ہوتا ہے اتنی بڑا امتحان ہوتا ہے، جیسے شان بڑی ہوگی اتنی امتحان بھی بڑے ہوں گے۔ اس لیے میرے آقا کی دوسری حدیث میں ہے، فرمایا اوزی تو فی سبیل اللہ لم یؤذ نبی قبلی قط او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور نے فرمایا میں اللہ کے رستے میں اتنی تکلیفیں دیا گیا ہوں، مجھ سے پہلے کسی نبی پہ ایسی تکلیفیں نہیں گزری، کیونکہ سب سے بڑا شان کس کا ہے؟ محمد مصطفیٰ۔ تو اس لیے سب سے بڑا امتحان بھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ۔ دیکھنا ایک پرائمری پڑھنے والا پرائمری جماعت کا امتحان دے گا، لیکن جو ایم اے کر رہا ہے، جو پی ایچ ڈی کر رہا ہے، تو اتنی بڑی کتابوں کا امتحان دے گا۔ تو جتنی علم بڑھتا جائے گا امتحان بڑھتا جائے گا، جتنی شان بڑھتی جائے گی اتنی امتحان بڑھتا چلا جائے گا۔ آپ دیکھ لیں کہ اللہ کے نبی کا چاچا ہو، سیدنا حمزہ ہو، اور احد کے میدان میں بدن ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے، رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ، کیا اللہ اپنے نبی کے چاچے کی حفاظت نہیں کر سکتے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہتے تو سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حفاظت کوئی مشکل تھی؟ اور یعنی صرف یہ نہیں کہ شہید ہو گئے، بلکہ قاتل نے شہید کرنے کے بعد ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، اور پھر اندر سے کلیجہ نکال لیا، اور وہ کلیجہ نکال کے لے آیا اور ہندہ کو دیا۔ زوجہ ابی سفیان کو ابھی اسلام نہیں لے آئی تھی، اس نے کچا چبایا دشمنی کے اندر آ کے۔ حضرت سیدنا حمزہ سید الشہداء رضی اللہ تعالی عنہ، جن کا اتنا بڑا مرتبہ ہے، جب حضور پاک نے ان کی لاش مبارک دیکھی ہے نا جی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جلال میں آ گئے۔ آپ نے فرمایا میرے صحابہ، اگر حمزہ کی بہن کا اور عورتوں کی تکلیف کا مجھے احساس نہ ہوتا، تو میں اپنے چچے کو اسی حالت میں چھوڑ دیتا میدان میں، کہ دفن بھی نہ کرو، تاکہ قیامت میں اللہ کے دربار میں میں کہہ سکوں کہ یا اللہ تیرے دین کے لیے میرے چچے کے ٹکڑے پڑے ہیں میدان میں، دیکھ۔ لیکن عورتیں برداشت نہیں کر سکیں گی، اس لیے میں حکم دیتا ہوں کہ میرے چچا کو دفن کیا جائے۔ اور اندازہ فرمائیں، سید الشہداء ہے، امن نبی المصطفیٰ ہے، لیکن کفن ڈالا گیا تو پورا نہیں ہوتا۔ ہمارے پاس تو سو سو چادریں ڈالتے ہیں نا، یہ بھی چادر ڈال دو، اور یہ بھی دوپٹہ ڈال دو، اور یہ بھی پتہ نہیں کوئی پگڑی ڈال دو، اور اتنی کپڑے ڈال دیتی ہیں کہ زندہ بھی نہ اٹھا سکے۔ مردہ تو مردہ، زندہ آدمی بیڑی ڈال دو تو وہ بھی نہ اٹھا سکے۔ اور جس شریف نے زندگی میں پگڑی نہیں باندھی، اس کو یا موت کے وقت بندھواتے ہیں یا شادی کے وقت بندھواتے ہیں۔ پتہ نہیں اس دن ان کو کیوں خیال آ جاتا ہے پگڑی کی عزت کا۔ ایک مولوی کو بھی دیتے ہیں عید والے دن، ماشاء اللہ۔ حقیقت ہے، ہمارے یہاں تو رواج تھا، پتہ نہیں تمہارے ملک میں نہ ہو، ہمارے یہاں رواج تھا کہ جو مولوی عید پڑھانے آتا ہے نا، جب وہ عید کا خطبہ پڑھا رہا تھا، وہ آئے کہ یہ بلوچ قوم کا بڑا ہے، وہ ایک پگڑی آ کے کندھے پہ رکھے گا، یہ ارائی قوم کا بڑا ہے، یہ گجر قوم کا بڑا ہے، یہ راجپوت قوم کا بڑا، ہر قوم کا ایک آدمی مولوی صاحب کے کندھے پہ آ کے وہ ایک دوپٹہ رکھتے ہیں، پتہ نہیں دوپٹہ ہے یا کوئی کیا بلا ہے۔ مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ قومیں ان کو اپنا امام مانتی ہے، یعنی یہ ان کا ایک قسم کا اعتراف ہوتا ہے، اور ایک تو اس دن دیتی ہیں، اچھا، یا پھر دوسرا جس دن شادی کرنی ہو نا جی، اس دن بھی ماشاءاللہ بڑا کھلا لے آئیں گے۔ بندہ ہوا بھی باہر سے آتا ہے، کہ اس کے تو باپ نے کبھی سر پہ نہیں رکھا، کھل جائے تو کبھی نہ باندھ سکے، لیکن بہرحال اس کو بندھواتی ہیں اور گھوڑے پہ بٹھا دیتی ہیں، اور وہ بےچارہ اوپر ایسے بیٹھا ہوتا ہے کبھی موت آئی، جس نے کبھی گدھے پہ بھی سواری رکھی ہو، اس بیچارے کو جو گھوڑے پہ چڑھا دو، آگے پیچھے پکڑے ہوئے ہیں، اچھا وہ پھر بینڈ باجے والے گھوڑا اور شرارت کرتا ہے، تو وہ جاتے جاتے یعنی مشکل سے دولہا خیر سے گھر پہنچتا ہے، وہ آٹھ دس دن تو اسی ڈپریشن میں رہتا ہے غریب کے، پتہ نہیں میں کس پھانسی پہ لٹکا ہوا تھا کہ شکر ہے اتر تو آیا، یہ فتر اصل پتہ ہے یہ کیا ہے؟ کبھی سوچا ہے، کبھی غور کیا، کیا چیز ہے؟ یہ رسم نہیں ہے۔ پہلے زمانے جاہلیت میں مردوں کا یہ رواج تھا، مرد اسی کو کہتے تھے کہ گھوڑوں پہ جاتے تھے اور دشمنوں پہ ٹوٹ پڑتے تھے، ہاں قاتلانہ حملے کرتے تھے، ان کی لڑکیوں کو کھینچ کے لے آتے تھے۔ یہ اس دور کا ایک تصور ہے، زمانہ جاہلیت کا ایک تصور ہے،
کہ وہ گھوڑوں میں بیٹھتے تھے اور لوگوں کی عورتوں کو زنجیریں ڈال ڈال کے، پاؤں میں رسے باندھ باندھ کے، ہاتھ باندھ کے، گلے میں پٹے ڈال کے، گھوڑے پہ بیٹھے ہوئے کھینچ کھینچ کے لا رہے ہیں، تو ہم نے اس کو بڑا خوبصورت رنگ دیا ہے کہ بغیر ہتھکڑی مارنے کے کنگن پہنا دیے، گلے میں رسا ڈالنے کے بجائے ہم نے ایک لاکٹ ڈال دیا، پاؤں میں زنجیریں ڈالنے کے بجائے ہم نے ان کو پازیب پہنا دی، اور وہ گھوڑے والا تصور قائم رکھا کہ دولہا گھوڑے پہ آ کے دوسرے کی لڑکی اٹھا کے جا رہا ہے۔ یہ وہ زمانہ جاہلیت کا ایک تصور ہے، ورنہ اللہ کے بندے، اب کاریں آ گئیں، گاڑیاں آ گئیں، موٹریں آ گئیں، اب گھوڑے پہ تم جنگ نہیں کرتے ہو، باقی یہ شادی گھوڑے پہ ضرور کرنی ہے نا، مجھے آخر کوئی وجہ سمجھاؤ کہ آگے پیچھے تو تم گاڑیاں استعمال کرتے ہو، یا تو محرم والے دن گھوڑا لے آتے ہو کہ حضرت حسین کو اس نے شہید کرایا تھا، اس کی عزت کرو۔ تصور دیکھو بھائی، جس گھوڑے نے حضرت حسین کو کربلا میں گرا دیا ہو اور وہ یہاں بھاگ کے آ گیا ہو، اس کو ڈنڈے مارے جائیں یا عزت کی؟ گھوڑے پہ چڑھے ہی نہیں کربلا میں، یہ بات بھی یاد رکھنا۔ ساری دنیا کی تاریخیں کنگھال ڈالو، حضرت اونٹ پہ تشریف لے گئے، حضرت گھوڑے پہ تھے ہی نہیں، وہ سفر سارا اونٹوں پہ تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے سفر ہیں سب اونٹنیوں پہ ہیں، حضور مکہ میں آئے اونٹنی پہ آئے، حدیبیہ میں آئے اونٹنی پہ آئے، حج پہ آئے اونٹنی پہ آئے، خیبر آئے اونٹنی پہ، گھوڑے پہ تو کبھی کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہوئے، ورنہ جتنے اسفار ہیں میرے مدنی پاک کے سب اونٹوں پہ تھے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سفر مبارک جو ہے وہ بھی اونٹنی پہ تھا۔ ان کو کہو اگر شوق ہے تو یہ گھوڑا چھوڑا چھوڑے، اونٹ نکالا کریں، اگر ضروری ہے ان کے نزدیک کوئی مذہب کی بنیاد ہے، اللہ ہدایت دے، اور کیا کہہ سکتے ہیں، ہم تو دعا ہی کر سکتے ہیں، ہمارے پلے میں اور کیا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا ہم نے شکست اس لیے رکھی ہے تاکہ فیصلہ ہو جائے کہ مومن کون ہے، منافق کون، اور پھر تمہیں شہادت کیسے ملے گی اگر شکست نہیں آئے گی۔ تو اس میں بھی حکمتیں ہیں، کبھی ہم شہید بناتے ہیں، کبھی غازی بناتے ہیں۔ اچھا ایک بات یاد رکھو، قرآن وَلْيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ۔ بعض جاہل اور گمراہ فرقے کہتے ہیں کہ اللہ کو بھی پتا نہیں تھا، جنگ ہوگی تو پتا چلے گا، تاکہ اللہ جان لے ایمان والے کون ہیں۔ یہ بات نہیں، یاد رکھو، اللہ کو تو ہر چیز ہمارے پیدا ہونے سے بھی پہلے پتا ہے، زمین و آسمان بننے سے پہلے پتا ہے۔ وہ قرآن میں مخاطب کرتے ہیں اپنے بندوں کو ان کے عقل کے مطابق، تاکہ لوگوں پر یہ علم ظاہر ہو جائے۔ اب لوگوں پہ بات واضح ہو جائے کہ مومن کون ہے، منافق کون ہے، کھرا کون ہے، کھوٹا کون ہے۔ اللہ کو ہر چیز کا پتا ہے، جنگ ہونے سے پہلے بھی پتا ہے، جنگ ہونے کے بعد بھی پتا ہے۔ اس لیے فرماتے والی یمحص اللہ الذین آمنوا، ہم تکلیفیں دیتے ہیں تاکہ تمہیں نکھار دیں، نتھار دیں، جیسے سنار سونا ڈال کے تیزاب میں ڈالتا ہے، آگ پہ رکھتا ہے تاکہ کھرا علیحدہ ہو جائے اور گند جو ہے وہ جل جائے۔ ہم بھی تکلیفیں دیتے ہیں، جنگ دیتے ہیں، تاکہ ایمان والوں کو نکھار لیں، ان کے گناہ اگر ہیں تو ان کے کفارہ ہو جائے، ان کی سیئات ہیں تو پاک ہو جائیں۔ ای یکفر عنہم من ذنوبہم ان کانت لہم ذنوب و الا رفع لہم فی درجاتہم بحسب ما اصیبوا۔ جیسے کہ بعض علماء نے مثال دی ہے کہ آدمی اگر دیکھو ایسے کوئی کپڑے کو مارنے لگے، لوگ کہیں گے پاگل ہو گیا، لیکن دھوبی کپڑے کو مارتا ہے، ہر بھی کہتے ہیں اچھی طرح مارنا بھائی، اچھی طرح صاف ہو جائے۔ تو اللہ بھی اپنے بندوں پہ امتحان ڈالتی ہیں تاکہ پاک ہو جائیں، کھڑے ہو جائیں، گناہ معاف ہو جائیں، دھل جائیں، صاف ہو جائیں، اور اگر گناہ نہیں ہے تو ان کے درجات اور بلند ہو جائیں۔ جتنی مصیبتیں پڑیں گی اتنی درجات بلند ہو جائیں گے۔
ایک آدمی نے حضرت سری سکتی رحمت اللہ علیہ سے پوچھا، ان نے پوچھا کہ حضرت مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی، جتنے اولیاء اللہ ہم نے دیکھے ہیں ان پہ بڑی تکلیفیں ہم نے دیکھی ہیں کہ کوئی نابینا ہو گئے، کوئی بوڑھے ہو گئے، کوئی بیمار ہو گئے، کوئی ریڑھیوں پہ آ گئے، کوئی اٹھنے کے قابل نہیں ہے، غلام خادم اٹھا رہے ہیں، بڑی تکلیفوں میں ہوتے ہیں۔ انہوں نے فرمایا اللہ کے بندے، اللہ پاک نے اپنے بندوں کے لیے فیصلہ کیا ہے کہ فلاں درجے پہ جنت میں میں نے پہنچانا ہے، تو بعض بندے اپنے عمل سے اس درجے پہ پہنچتے ہیں، اور بعض درجہ اتنا اونچا ہے کہ عمل جتنا بھی کرے نہیں پہنچ سکتے، ساتھ اللہ تکلیفیں بھی دے دیتے ہیں کہ کچھ عمل کی وجہ سے ترقی کر جائے، کچھ صبر کی وجہ سے ترقی کر جائے اور اپنی منزل پہ پہنچ جائے۔ تو اس لیے جو کچھ بھی اللہ دیتے ہیں یہ اس کی طرف سے محبوب ہوتا ہے۔ اللہ تکلیف بھی دے تو آمنا اور صبر کرے، اللہ آزمائش ڈالے الحمدللہ، اللہ نعمت دے الحمدللہ۔ مومن کی تو صفت یہ ہے، الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون، اگر ان کو کوئی مصیبت پہنچے تو وہ کہتے ہیں انا للہ، سب اللہ کے لیے، اسی کی طرف لوٹ جانا ہے۔ جب ہے اللہ کا، اللہ نے اپنی چیز لے لی تو ہم کیا کر سکتے ہیں۔ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُحْتَدُونَ، اللہ نے فرمایا یہ صبر کرنے والے جو ہیں ان پر اللہ کی رحمتیں ہیں، اور یہی لوگ ہیں ہدایت والے، یہی لوگ ہیں کامیاب جو مصیبت کے وقت میں صبر فرما لیں۔ اس لیے فرماتے ہیں یکفر عنہم من ذنوبہم ان کانت لہم ذنوب، اگر گناہ ہوتی ہیں تو ان تکلیفوں سے گناہ ان کے مٹ جاتے ہیں، اگر گناہ نہ ہوں تو درجات ان کے بلند ہو جاتی ہیں۔ وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ فَإِنَّهُمْ إِذَا زَفَرُوا بَغَوْا وَبَتَرُوا فَيَكُونُ ذَلِكَ سَبَبُ دِمَارِهِمْ وَحَلَاكِهِمْ وَمَحَكِهِمْ وَفَنَائِهِمْ، اللہ نے فرمایا میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ ہوگی، مسلمانوں کو اگر تکلیف آئے گی تو درجے بلند ہو گئے، اور کافر جنہوں نے اللہ کے پیاروں کو تکلیف پہنچائی ہے ان کے گناہ بڑھ گئے، ان کو ان گناہوں کی وجہ سے پھر اللہ برباد کریں گے، ان پہ عذاب ڈالیں گے، ان پہ فنا آئے گی، ان پہ ہلاک آئے گی کہ تم نے میرے محبوبوں سے جنگ لڑی ہے، تم نے میرے پیاروں کو ستایا ہے، تو پھر اس کا اللہ ان کو بھی عذاب زیادہ سے زیادہ دیں گے۔ محق مانا کسی چیز کو مٹا دینا، فیمحق الکافرین، یعنی جب کافر کامیاب ہو جائیں گے تو لازمی بات ہے کہ بغو سرکشی کریں گے، وبترو اکڑیں گے اپنی اس پہ، فیکون ذلک سبب دمارہم، یہ ان کا اکڑنا، یہ سرکشی کرنا، یہ حد سے نکلنا جو ہے سبب بنے گا ان کے ہلاک ہو جانے کا، برباد ہو جانے کا، ان کے مٹ جانے کا، ان کے فنا ہو جانے کا۔ اب دیکھیں تیسرا انداز بیان ہے، اب اندازہ فرمائیں قرآن پاک کی بلاغت کا، فساد کا، اسلوب کا، اور مقام صحابہ کا۔ اللہ اکبر، انہی آیات میں دیکھیں گے میرے مدنی کے صحابہ کتنے شان والے، سب کہہ دو رضی اللہ عنہم و رضوان، اللہ ان سے راضی، ہم بھی ان سے راضی۔ اور یاد رکھیں کہ اللہ نے، دیکھو نا جیسے آپ کا کوئی پیارا ہو تو آپ اس کو کہتے ہیں بھائی غم نہ کرو، صبر کرو بھائی، صبر کرو، بھائی صبر کرو۔ اچھا پھر آپ اس کو کہتے ہیں بابا دیکھو کوئی موت نئی بات تو نہیں رہا، اور بھی تو مر جاتے ہیں، لوگوں نے مرنا، یار میں نے بھی تو مرنا ہے، بھائی ہم نے بھی تو مرنا ہے۔ پھر یوں تسلی دیتے ہیں کہ بھائی کیوں غم کر رہے ہو موت کا، آخر باپ مر گیا، دادا مر گیا، فلاں مر گیا، ہم نے بھی تو مر جانا ہے، موت تو سب پہ آنی ہے، اللہ کے بندے صبر کرو، موت تو ایسی چیز ہے جو ٹل نہیں سکتی۔ اچھا وہ پھر بھی صبر نہیں کرتا تو پھر آپ کہتے ہیں اللہ کے بندے تم تو ایمان والے ہو، ایمان والے نیک بندوں پر ہی تو آزمائش آتی ہے، تم اگر اللہ کے پیارے نہ ہوتے آزمائش کیوں آتی؟ آزمائش تو آتی ہی اللہ کے پیارے بندوں پہ ہے، جو جتنا گناہگار ہے فاسق ہے۔ مزے میں آج دیکھ لو جتنے فاسق فاجر ہوں گے، او ہٹے کٹے کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، کوئی دکھی نہیں، اور جتنا عابد ہے، زاہد ہے، نمازی ہے، دین والا ہے، علم والا ہے، مصیبتوں میں، پریشانیوں، آج آپ دیکھ لیں گے جتنے گھروں میں لڑکیاں آوارہ ہیں، بے حیا ہیں، قریانی پسند ہیں، اور اللہ معاف کرے برائی میں تاک ہیں، سب خوش ہیں، گھر والے بھی خوش ہیں، شوہر بھی تابع ہے، محلے والے بھی خوش ہیں، شہر والے بھی خوش ہیں،
اور اگر بیچاری کوئی عورت صالحہ ہے, قرآن پڑھنے والی, نماز پڑھنے والی, تہجد پڑھنے والی, سارا گھر اسی پہ ناراض ہے. شوہر بھی کہہ رہے یار پتہ نہیں مجھے پتا ہوتا کہ ملوانی میرے گلے میں پڑ گئی, میں بیوی تو نہیں لے آیا جی, میں تو مولوی صاحب گھر میں لے آیا ہوں. ہر وقت تقریر, ہر وقت قرآن, جب دیکھو قرآن کھول کے بیٹھی ہے, پتہ نہیں مجھے بد دعا کر رہی. اس بھی اسی پہ ناراض ہے, گھر والے بھی اسی پہ ناراض ہیں, تو یہ تو فطری بات ہے. پھر آدمی کہتے ہیں اللہ کے بندے تم پہ تکلیف آ گئی تو تم اللہ کے پیارے ہو, اپنے پیاروں پہ آدم ہے. اب دیکھیں خدا بندے قدوس نے صحابہ کی کیسے, پہلے کیا ان کو ارشاد فرمایا کہ کیوں غم کرتے ہو, کیوں بزدلی دکھلا تو ہنو ولا تازنو وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, ہرگز غم نہ کرو, کمزوری نہ دکھاؤ, آخر تمہاری کامیابی اور نصرت ہے. پھر کہا کہ اچھا اگر تم غم کرتے ہو اس لیے کہ صحابہ شہید ہو گئے, تمہیں زخم لگے, ان یمسسکم کرہن فقد مس القوم کرہن مثلو, میرے نبی کے پروانوں کیوں غم کرتے ہو زخموں کا, تمہارے دشمنوں کو بھی تو بدر میں زخم لگے تھے. کیوں غم کرتے ہو اپنے شہیدوں کا, تمہارے دشمنوں کے بھی بدے بدر میں مارے گئے تھے, اگر وہ جی رہے ہیں تو تم بھی تو صبر کرو. اب پھر تسلی اللہ, اب تیسرا انداز ہے, فرمایا ام حسبتم ان تدخلوا الجنۃ, کیا تم گمان کرتے ہو کہ ہم جنت میں چلے جائیں اور امتحان کوئی نہ ہو. اتنی بڑی نعمتیں حاصل کر لو, آزماؤ نہیں. تم ایک مٹی کا برتن خریدتے ہو تو دیکھتے ہو ٹوٹا ہوا تو نہیں ہے, اور میں بندے خرید کر کے جنت دوں تو میں بھی نہ دیکھوں کہ میرے بندے کیسے ہیں. میں نے بھی تو پھر اپنے بندوں کو آزمانا ہے نا. تم اگر چار آنے کا برتن خریدتے ہو دیکھ رہے ہو, کپڑا خریدتے ہو کبھی یوں کھینچتے ہو کبھی یوں کھینچتے ہو, کبھی عرض دیکھتے ہو کبھی طول دیکھتے ہو, کبھی کہتے جی آگ لگا کے دیکھو ریشم اصلی ہے کہ نکلی ہے, نکالو جی چار تارے کپڑے کی لگاؤ آگ دیکھو جی اگر جلتا ہے کہ نہیں جلتا. تو تم کپڑا خریدنا ہو 2 ریال 20 ریال 100 ریال کا تو آگ میں ڈالتے ہو, تو میں نے جنت کے سودے کرنے ہیں اپنے بندوں سے تو بغیر آدمائش کے ایسے جنت دے دوں, دروازے کھلے پڑے ہیں بھاگ جاؤ. اس لیے فرمایا پھر ہم الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون, اللہ نے فرمایا کیا گمان کرتے ہیں لوگ کیسے چھوڑ دیے جائیں گے, ان کی آزمائش نہیں ہوگی, نہیں امتحان ہوں گے. اس لیے اب انداز یہ ہے مقام صحابہ کہ اللہ اپنے محبوب کے محبوب کو کیسے منا رہے ہیں, کیسے راضی کر رہے ہیں, کیسے انداز ہیں, کیسے خطاب ہے. یہ شان صحابہ ہے, تمہیں ہمیں تسلی دینے کے لیے محلے والے آتے ہیں, میرے مدنی کو تسلی دینے کے لیے اللہ جبریل بھیج رہا ہے, اللہ قرآن بھیج رہا ہے. اندازہ کریں عظمت صحابہ کا رضوان اللہ تعالی علیہم. ام حسب تم ان تدخلوا الجنۃ ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين, اي احسبتم ان تدخلوا الجنۃ ولم تبتلوا بالقتال والشدائد, کیا تم نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے تمہارا امتحان نہیں ہوگا نہ قتال سے نہ تکلیفوں سے. كما قال تعالى في سورة البقرة ام حسبتم من تدخلوا الجنۃ ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا, ان پر بھی تو امتحان آئے جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں. اور جیسے اللہ فرماتے ہیں اب الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون الآیہ, ولہذا قال تعالی ہاہنا اما حسبتم من تدخلوا الجنۃ ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم ویعلم الصابرین ای لا یسر لکم دخول الجنۃ حتی تبتلوا الی اللہ منکم المجاہدین فی سبیلہ والصابرین علی مقاومۃ الاعداء, اللہ نے فرمایا جنت میں جانا ایسے تو مفت میں نہیں مل جائے گا, جنت میں جانے کے لیے بھی تو امتحان ہوں گے, اللہ دیکھیں گے, اللہ جانچیں گے, اللہ کھول دیں گے کون تم میں سے مجاہد ہے, کون تم میں سے صبر کرنے والا ہے, دشمن کے مقابلے پہ جمنے والا ہے. اور علماء نے فرمایا کہ اس میں اشارہ تھا کہ تم درے پہ نہ جم سکے, بھائی اللہ دیکھیں گے نا جمنے والا کون ہے, اور جمنے والا کوئی نہیں, اللہ کے نبی نے جو فرمایا تھا کہ یہاں سے نہیں ہٹنا. تو اس میں 50 صحابہ تھے, 11 جو تھے وہ عظیمت کے پہاڑ ثابت ہوئے, آخر وقت تک لڑتے رہے, شہید ہو گئے, اور باقی جو تھے وہ رخصت پہ عمل کر کے بیچارے اتر آئے کہ اب تو فتح ہو گئی ہے, اب کیا ہو گیا, اب تو کوئی بات نہیں.
لیکن اللہ نے فرمایا نا ہم نے تو امتحان لینا ہے کہ کون مقام صبر پہ اعلیٰ درجے پہ پہنچا ہے اور کون نہیں پہنچا. وَقَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى. اچھا اب ایک اور انداز ہے. وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. آج صحابہ کی موت پہ غم کیوں کرتے ہو؟ یہ موت تو تم نے خود مانگی تھی. آج پریشان بیٹھے ہو. تم ہی تو کہتے تھے نبی پاک کو نہیں مدینے میں اندر نہیں باہر جا کے لڑیں گے. تم ہی نے تو مشورہ دیا تھا. تم نے تو خود موت مانگی تھی, سامنے آ گئی, تو اب کیوں پریشان ہوتے ہو؟ پھر تم نے مانگا, ہم نے دے دیا. تمہاری تمنا تھی نا کہ ہم باہر جا کے لڑیں گے, ہم بھی مقام بدر کی طرح مرتبہ حاصل کریں گے, تو ہم نے دے دی. تمہاری تمنا پوری ہو گئی, پھر کیوں گھبراتے ہو؟ پھر کیوں پریشان ہوتے ہو؟ وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلُ. ایقد کن تم ایو المومنون قبل حاضر اليوم. اس دن سے پہلے تا تمنون لکال عدو تحترقون علیہ. تم تو چاہتے تھے کہ ہمارا دشمن سے مقابلہ ہو جائے, ہماری دشمن سے بٹ بھیڑ ہو جائے. تم تو دشمن پہ خار کھائے بیٹھے تھے, جل رہے تھے دشمن سے مقابلے کے لیے. وتودون مناجز تو مصابر تم, تم چاہتے تھے ان سے قتال ہو جائے, ان سے لڑائی ہو جائے. وہا کر حسرکم اللذی تمنی تم ہو تب تم ہو ودونکم وقاتلو وصابرو. جو تم نے مانگا ہم نے تمہیں دے دیا, اب پھر لڑو, صبر کرو, برداشت کرو. صبر بالسعی یعنی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تتمنوا لقاء العدو وصلوا اللہ العافیہ فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا ان الجنة تحت ظلال السيوف. میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور یہ حدیث صحیحین کے اندر یعنی بخاری مسلم کے اندر موجود ہے, حضور نے فرمایا لا تتمنوا لقاء العدو, کبھی دشمن کی تمنا نہ کرو کہ ہاں ہمیں مقابلے کا موقع ملے دشمن. نہیں, کبھی نہ. اگر فَإِذَا لَقِيْتُمُوهُمْ فَاصْبِرُوا, اگر دشمن آمنے سامنے آ جائے تو پھر جم جاؤ, پھر جم جاؤ, پھر لڑو, پھر جان لو کہ اَنَّ الْجَنَّةَ تَحْتَ ظِلَالِ السُّيُوفِ, کہ جنت تلواروں کے چھاؤں کے نیچے ملتی ہے. پھر گھبراؤ نہیں, لیکن خود بھی تمنا نہ کرو کہ جی ہمیں مقابلہ ہو, یار دشمن آئے دیکھیں ہم بھی ہاتھ دکھائیں وہ بھی ہاتھ دکھائے, تمنا نہ کرو. لیکن اگر بغیر تمہاری تمنا کے مقاتلے کا وقت آ جائے تو پھر ثابت قدم رہو, کیونکہ جنت جو ہے پھر وہ تلواروں کے سائے میں ملتی ہے. ولہذا قال تعالیٰ فقط رہی تم ہو یعنی الموت شاہ تم ہو وقتا عد الاسم اجتباء الرما وصفوف الرجال للقتال والمتکلمون يعبرون هذا بالتخیل وهو مشاہد ثم ليس بمحسوس کل محسوس کما تتخیل الشاة صداقة القبش وعداوة الذئب. اب جناب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, فرما فقد رأیتموہ, تم نے اپنے آنکھوں سے موت کو دیکھ لیا, مشاہدہ کر لیا. کیسے کر لیا؟ کہ تلواروں کی دھار اور نیزوں کی تیزی اور صفیں جوانوں کی بن گئیں جب قتال کے لیے, تو اب مزہ دیکھ لیا نا تم نے, کیسے تلوار لگتی ہے, کیسے زخم لگتے ہیں, کیسے تیر چلتے ہیں, دیکھ لیا نا, مانگتے تھے تم. اور بعض علماء فرماتی ہیں کہ یہ تخیل ہے کہ آدمی یعنی خیال کرے ایسی چیز کا جو موجود تو نہیں لیکن اس کو محسوس کے طور پہ سمجھے. جیسے مثالیں دی جاتی ہیں کہ بکرا جو ہے, کبش جو ہے, دمبا جو ہے, اس کی صداقت دوستی, کہ دیکھو آدمی اس کو پالے نا تو اس کے پیچھے پیچھے پھرتا رہتا ہے. اور بھیڑیا جو ہے اس کی دشمنی, کہ بھیڑیے کو جتنے دودھ پلاؤ بھیڑیا بھیڑیا رہے گا, سانپ کو جتنا دودھ پلاؤ کسی نہ کسی وقت اس نے ڈنگ مار دینا, وہ اپنی حرکت سے باز نہیں آئے گا. اور دمبے جو ہیں دیکھو بیچارے کی دوستی دیکھ لو, تو اس کو قربانی والے دن ذبح کرنے کے لیے جا رہا ہے مالک, وہ بغیر رسی کے پیچھے پیچھے جا رہا ہے. تو اس لیے بعض مثالیں دی جاتی ہیں. اللہ نے فرمایا فقد رأیتموہ, یا تو حقیقتاً یا یہ ہے کہ آپ موت دیکھ لو گویا کہ محسوس کر لو. اس لیے علماء نے فرمایا کہ بعض نے کہا حقیقتاً مشاہدہ ہو گیا اور بعض نے کہا کہ تخیل ہے. کہ ہمارے یہاں کچھ لوگ جو ہیں گھر میں نکاح پہلے پڑھ لیتے ہیں اور پھر کچھ عرصے کے بعد محکمے میں لے جاتے ہیں قاضی کے پاس, اور پھر وہاں دوبارہ نکاح کراتے ہیں اور یہ شو کرتے ہیں کہ ہماری شادی ابھی ہو رہی ہے. بھائی اصل بات یہ ہے کہ شریعت میں تو نکاح وہی ہے کہ جو لڑکا لڑکی اپنے اولیاء ولیوں کی رضا بندی سے نکاح ہو, خطبہ پڑھا جائے, گواہ ہوں, اعلان ہو, لوگوں کو پتہ چلے کہ نکاح ہوا ہے, تو یہ شریعت میں تو نکاح ہو گیا.
लेकिन बाद कानूनी मजबूरियां ऐसी होती हैं कि अभी कागजात मुकम्मल नहीं हुए, उनने कागजात ठीक करा के बाद में जाके महकमे से भी करा लिया, कोई बात नहीं, वरना निकाह तो वही पहला जो है वो शरण हो गया। लेकिन बाद कानूनी मजबूरियां ऐसी होती हैं कि उसकी तकमील के लिए आदमी दोबारा जाके रिकॉर्डी तकमील कराता है तो कोई हर्ज नहीं, कोई ऐसी बात नहीं, कोई निकाह टूटता छूटता नहीं है, लिहाजा डबल हो गया, पक्का हो गया, और खतरा बतरा ना करो, निकाह बड़ा मजबूत होता है। लेकिन बेहतर यही होता है कि एक ही दफा कागजात मुकम्मल करके महकमे में कराया जाए ताकि बाकायदा शरीयत के मुताबिक और ऐलान हो, सब कुछ हो। कहते जी कि अगर एक नाज़िर कुरान पढ़ने वाला तजवीद और तरतील सीखे तो ये अफजल है, फर्ज नहीं? हाँ, गुजारिश ये है कि ये मसला नहीं है कि हाफिज के लिए है, कुरान ने हुक्म दिया वरतिल कुरान तरतीला, वहां ये नहीं कहा कि सिर्फ हाफिज पढ़े। कुरान को सही मखारिज के साथ पढ़ना सबकी जिम्मेदारी है, बाकी फर्क ये है कि हाफिज के लिए ज्यादा अहमियत है कि उसने फिर इमाम बनना है, तरावी पढ़ानी है, और आम आदमी नाज़रे पढ़ने वाले के लिए, लेकिन ये तो नहीं कि वो भी गलत पढ़े, वो भी अपनी तसही मखारिज की लाजिम है। हाफिज के लिए और दिया, ये नहीं कि हाफिज के लिए तो है और गैर हाफिज के लिए जरूरी नहीं, वो जैसे अंदर आए पढ़ता है ना। हाँ, एक हदीस में आता है कि एक आदमी है यकरउल कुरान व यतताअ, हजूर ने फरमाया कि एक आदमी है कुरान पढ़ता है लेकिन बेचारे की जबान लड़खड़ाती है, सही लफ्ज नहीं निकाल पा रहा, लेकिन फिर भी लगा हुआ है, तो अल्लाह ने फरमाया मैं इसको दोहरा अजर दूंगा कि मेहनत तो कर रहा है ना, वो गरीब क्या करें। अब देखो ना जी, जैसे हमारे बाद लोग अभी आते हैं बेचारे 40 साल 50 साल के बाद हरम नसीब हुआ, अब नमाज नसीब हुई, पहले उन गरीबों ने कभी नमाज पढ़ी नहीं, ना कुरान पढ़ा, ना उनको कोई सूरत आती है। अब बुढ़ापे में जब गरीब मेहनत करेंगे तो साफ बात है कि उनकी जबानें तो नील हर्फ अदा करेंगी ना, जैसे बच्चे की जबान तो फौरन फिर जाती है ना। अब बूढ़े आदमी की जबान जो है, जैसे मसला है ना कि बूढ़े तोते को पढ़ाना हो तो बड़ा मुश्किल है, तो इसलिए बहरहाल उसको भी अल्लाह अजर देते हैं। बाकी हर आदमी कोशिश ये करे कि कम अज कम 2 सूरतें 3 सूरतें जो नमाज में पढ़ता है वो किसी हाफिज के पास बैठ के तसही करा ले ताकि कुरान गलत न पढ़े। बाद औकात ऐसी फोश गलती हो जाती है कि आदमी काफिर हो जाता है, अल्लाह तबारक व ताला माफ फरमाए, लेकिन ये नहीं कि हाफिज करे और दूसरा ना करे। कहते हैं जी, एक आदमी ने मुझे कहा है कि मिलाद करना जो है ये बिदअत हसना है और उसमें बड़ा सवाब होता है। देखो भी एक बात याद रखो, पहले तो ये हो नहीं सकता, चिंगारी चिंगारी होती है, ये एक बात याद रखो। एक आग है, आप कहेंगे ये आग तो बड़ी अच्छी है, बड़ी खूबसूरत है कि इसमें हमने लकड़ी डाली थी संदल की, और ये आग जो है ये है कीकर की, आग आग है, बिदअत बिदअत है, वो कभी अच्छी नहीं होती। जहां बिदात हसना का जिक्र आया है वो लुगवी मुराद है, लुगवी वहां इस्तलाही शरी मुराद नहीं है। जैसे कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जब लोग देखा कि लोग मुख्तलिफ हाफजों के पीछे खड़े तरावी पढ़ रहे हैं, कोई 10 आदमी उधर हैं, कोई 20 उधर हैं, कोई 50 उधर हैं, आपने फरमाया अल्लाह के बंदे सारे एक कारी के पीछे क्यों नहीं इकट्ठे होते हो, अलहदा अलहदा जो पढ़ रहे हो नमाजें, नमाज तो हो रही है लेकिन बेहतर ये है कि तुम एक कारी हजरत उबैय इब्ने काब रजी अल्लाह तआला अन्हु जो सबसे बड़े कारी कुरान थे, उनको हजरत उमर ने हुक्म दिया कि मेहरबानी करके कल से आप तलाई पढ़ाए, सब आपके पीछे पढ़े। तो दूसरे दिन जब हजरत उमर आए तो देखा कि आगे उबैय इब्ने काब हैं और पीछे सब सहाबा एक जमात है, आपने फरमाया निअमतिल बिदअत हाज़िही, यार ये क्या ही अच्छी बिदअत है, हालांकि हजरत उमर का अमल तो सुन्नत है, अलैकुम सुन्नती व सुन्नतुल खुलफा अर्राशिदीन, तो बिदअत का क्या माना हुआ, माना यह लुगवी तौर पे, इस्तलाही तौर पे नहीं। बाकी रहा मीलाद, मीलाद के बारे में मेरे भाई, अगर ये दीन का कोई एक करोड़वां हिस्सा भी होता तो याद रखो हजूर हमें हुक्म देते कि करो, क्यों? हमारा ईमान है, दीन मुकम्मल हो गया मेरे मदनी के जमाने में, अगर ये दीन में शामिल है तो मेरा नबी हुक्म देते, अगर हजूर ने हुक्म नहीं दिया तो वो बात कभी दीन में शामिल नहीं हो सकती। और अगर इस पे सवाब मिलता है तो जिन लोगों ने गर्दने कटाकर सवाब हासिल किया है, तो हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान, हजरत अली वो सवाब छोड़ देते, तुम्हें 1400 साल के बाद सवाब समझ आया, उनको समझ नहीं आया, वो ये मसला नहीं समझ सके। बीबी फातिमा ज़हरा को ये मसला समझ नहीं आया,
حضرت حسن حسین کو یہ مسئلہ سمجھ نہیں آیا کبھی نانے کا ہم نے میلاد بنانا ہے. اس لیے یاد رکھو اس کا کوئی تعلق دین سے نہیں ہے, بلکہ اس کو بدعت حسنہ کہنا جو ہے یہ جہالت ہے, بالکل منع ہے شریعت میں. موت آدمی کو دفن کے کرا پتہ نہیں کیا اتنا, اور ہاں اگر مرنے کے وقت غسل دیا جائے اور خوشبو لگائی جائے بالکل جائز ہے, اسی لیے حکم ہے نا کافور ڈالا جائے, اسی لیے حکم ہے کہ بیری کے پتے پانی میں گرم کر کے نہلایا جائے, اس وقت صابن شابن تو تھے نہیں نا, تو تاکہ بدن صاف ہو جائے خوشبو لگے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوشبو محبوب ہے, میرے نبی پاک کو خوشبو محبوب ہے اور حضور کی سنت ہے, اس لیے خوشبو لگانا منع نہیں. جو چیز ثابت ہے وہ ثابت ہے. اگر ایک آدمی جنب کی حالت میں تھا اور پانی میں گر گیا تو غسل ہو جائے گا, انما الاعمال بالنیات, اگر گرتے وقت نیت کر لی اور کلی کی باقاعدہ جو شریعت کا احکام ہے کہ باقاعدہ ہاتھ دھوئے, کلی کی, ناک میں پانی دیا, سب کچھ کیا, نیت کر لی تھی, اگر بغیر نیت کے گرا ہے تو نیت کے بغیر جو ہے علماء نے لکھا نہیں ہوگا, اس کو باقاعدہ غسل کرنا چاہیے. بعض فرماتے ہیں کہ غسل تو ہو جائے گا لیکن اس کے لیے وہ ثواب مرتب نہیں ہوگا, لیکن اصل بات یہی رکھے کہ نیت, انما الاعمال بالنیات. میں رمضان کے بعد اگر عمرہ کروں, اگر رمضان کے بعد عمرہ کریں اور آپ اسی سال حج کریں, اگر آپ نے حج نہیں کرنا کوئی بات نہیں, کوئی پابندی نہیں, اگر آپ نے اسی سال حج کرنا ہو تو پھر آپ کا حج تمتو ہوگا, آپ کو منا میں حج تمتو کی ایک بکری دینی ہوگی, بس اور کوئی بات نہیں, کوئی منع نہیں. میرے گھر میں بیماری ہے, اللہ سب کے گھروں میں جو بیماریاں ہیں دور فرما دے, اللہ تمام بیماروں کو شفا کاملہ عطا فرما دے, دعا کریں اللہ ہم سب کی بیماریاں بھی دور فرمائیں, روحانی بھی اور جسمانی بھی. یہ اپنا ساتھی جو خط لائے ہیں نا مولانا عمر صاحب قریش صاحب کا, مجھے بعد میں مل لیں عشاء کے بعد 10-15 منٹ کے بعد اسی جگہ. بہرحال بات یہ ہے کہ آپ نے نکاح کیا اور نکاح کے وقت آپ نے حق المہر نہیں دیا, بعد میں آپ کو یاد آیا کہ میں نے حق المہر دینا ہے, آپ نے بیوی سے کہا کہ حق المہر لے لو, اس نے خوشی سے معاف کر دیا, ٹھیک کوئی بات نہیں, بیوی کا وہ حق ہے, اگر بیوی لے لے تو مرضی اور معاف کر دے تب بھی اس کی مرضی. لیکن ایک بات یاد رکھو, ایک ہوتا ہے کہ بیوی سے محبت کرتے وقت پیار میں یا تڑی میں کہا کہ معاف کرو تو یہ معاف نہیں ہوتی, یا مثلاً میاں بیوی لیٹے ہیں محبت میں پیار ہو رہا ہے, اب کہا جی آپ کی عقل مارے میں نے دینے کا, چھوڑو جی کیا دینی ہے میں نے معاف, تو یہ کوئی معافی نہیں, یہ بات بھی یاد رکھو. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ کوئی مولوی تقریر کر کے لوگوں کو رلائے کہ بھائی چندہ دینا ہے اور بالکل دین گر جائے گا اور ابھی دین بیٹھ جائے گا, تو انہوں نے کہا یہ بھی ڈاکہ ہے, جیسے ڈاکو ڈاکہ مار کے لیتا ہے, اس نے بھی تو ان کو متاثر کر کے لیا, وہ دینا تو نہیں چاہتے تھے, ان کو چندے میں ایسا پھنسایا ایسا رلایا جناب کہ غریب بیچارے جو ہیں وہ نہ چاہتے ہوئے بھی جیب سے پیسے نکالے, یار اسلام کہیں گر نہ جائے, حالانکہ اسلام نہیں گرتا, فکر نہ کرو, مولوی سارے مر جائیں اسلام زندہ ہے, اسلام نہیں گرتا, اسلام کی ہمیں ضرورت ہے, اسلام کو ہماری کوئی ضرورت ضرورت نہیں, جب ہمیں ضرورت پڑی ہمیں اسلام نے بچایا ہے, ہم نے اسلام کو کبھی نہیں بچایا. یاد رکھو اگر حق المہر معاف کرانی ہے تم بیوی کو حق المہر دے دو, اس کو سنبھال کے دے دو, 2 دن 4 دن 10 دن کے بعد وہ خود تمہیں واپس کر دے تو سمجھو یہ راضی ہے معاف کر دے, ورنہ اب بیچاری ماں تم مانگو اسے پتا ہوگی اگر حق المہر مانگو گی تو شام کو گھر بھیج دے گا طلاق دے کے, تو معاف نہیں کرے گی تو کیا کرے گی, یہ معافی نہیں, اللہ تو جانتا ہے نا دلوں کے معاملے, اگر اس نے صحیح معنی میں معاف کیا تمہارے لیے حلال, اگر معاف نہیں کیا تمہارے ذمے ہے اور قیامت میں پکڑے جاؤ گے. کتنی بڑی بدقسمتی ہوگی کہ آدمی اپنی بیوی کی وجہ سے جہنم میں چلا جائے. میں ایئر انڈیا میں سفر کر رہا تھا, اس میں جو مجھے گوشت دیا گیا تو وہ لازمی بات ہے کہ حملہ کافر ہے, ایسا گوشت نہ کھائیں,
کیونکہ جو مشرک کا وثنی کا ہندو کا ذبح شدہ ہو حرام ہے، نجس ہے بالکل. کوئی خدا نہ خواستہ چار گھنٹے میں آدمی فوت نہیں ہو جاتا، تین چار پانچ گھنٹے کی زیادہ سے زیادہ فلائٹ ہوگی نا بمبئی دہلی کی، اور کیا ہوگی، تو فوت تو نہیں ہو جاتا آدمی بغیر گوشت کے. آپ یا تو سفر کرنے سے پہلے لکھوا دیں کہ مجھے ویجیٹیرین چاہیے، سبزی چاہیے، ہندو سبزی کا تو رسیا ہے، وہ تمہیں سبزی دے دے گا، کوئی ایسی بات نہیں. لیکن مجھے تو وہ بھی اچھی نہیں لگتی، سچی بات. ہم خود بھی سفر کرتے ہیں کئی دفعہ، حالانکہ ہندو کا ہوٹل بھی ہو، چیز پکی ہو، کوئی حرام نہیں ہے، کھا سکتے ہو، لیکن بس طبیعت نہیں مانتی. ایک آدمی نے بیوہ عورت سے شادی کی تھی، چاہے لڑکی تھی وہ بھی جوان ہوگی، اس آدمی نے لڑکی سے بھی شادی کر لی، ابھی دونوں ماں بیٹی ایک ہی گھر میں، نعوذ باللہ. ایک آدمی نے شادی کی اس سے پہلے، ایک لڑکی اس سے بھی شادی کر لی، اور ماں بیٹی دونوں ایک گھر، ماشاء اللہ. اللہ کے بندے توبہ کرو، استغفار کرو، چھوڑو لڑکی کو. جو کشمیر